अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स नन چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته په ایکسل کې موږ سره دلته سټوډنټ ریزلټ ریپورت ته پدې کې زویم چې موږ سره پرسنټیج وایسا چې د چا ډیټا لازم چې د چا پرسنټیج موږ سره سیوا دی هغه د موږ سره کلر بیس شي هایلایټ شي لکه زویم چې پس پوزیشن چې هغه سره هغه د موږ سره ریډ کلر کې شو شي دا شانته لا موږ سره سیکنډ پوزیشن دی هغه د موږ سره یلو کلر کې شو شي دا شانته تھرد پوزیشن دی موږ سره داسې یو ډیفرنٹ کلرز کې مطلب دا چې شو شي صحیح ده کنه بیسډ ان موږ سره سبي مارکس پیرا سره څنګه کو دی بل لپاره موږ سمبل کنډیشنل فارمیټینګ یوز کو دلته سمبل رالم د ډیټا سلیکشن میں واغستو صحیح شو د ډیټا سلیکشن موالو دلته به کلیک کو کنډیشنل فارمیټینګ کې کنډیشنل فارمیټینګ کې به کلیک کو نیو رول باندې زمون کانسپټ سره زمون کانسپټ دار په دې کې چې د چا هایست مارکس تی د اغي کلر د موږ سره ریډ وي زموږ چې د اغي پسې دویم پوزیشن د چاوینو د اغي کلر د یلو شي او دریم پوزیشن چې بکی نو مطلب د اغي کلر در سره نورم چینج شي صحیح ده کنه بیسډ ان موږ سره بدا سی وی پرسنټیج به ها सिंपल द डेटा सिलेक्शन वालो लुम्बी स्टेप जमू सरे त दे डेटा सिलेक्शन वदा से वालो सही शो सिंपल जरा अलम क्लिक में कंडीशनल फॉर्मेटिंग के में क्लिक को समान दे न्यू रूल बांधे न्यू रूल के मुंग बदलता सेट को यो फार्मूला दिल दरालम क्लिक में कोई यूज ए फार्मूला टू डिटरमाइन विच सेल टू फॉर्मेट हो दिल बार मेनली यो फंक्शन द लार्ज फंक्शन मुसर दिल बार उसकी जो मासर पर डेटा के कम लार्जेस्ट वैल्यू भी अगर बदेता दस की हाईलाइट कई बरता सिंपल जरा अलम दिल में क्लिक को इक्वल साइन बोलगो इक्वल साइन नपस मूंगो से पकम दगा बांधे दा शोकुल वाड़ू मतलब लगा परसेंटेज शोकुल वाड़ू नो आगा सेल बोल टारगेट को जरा अलम सिंपल दे डेटा सिलेक्शन में वालो आगस्तो सही शो और दे डेटा सिलेक्शन नपस रालम दल तमें सिंपल क्लिक को परसेंटेज बांधे समांदे परसेंटेज बांधे उस दे परसेंटेज की मुंगो गुरुडुम बेसेल और तमुंगा शो को वो पदी के मासर से K5 तेरा सर K5 मतलब दा पदी के ज कलर बेस मालूम हो सिंपल K5 पानी पे क्लिक को दलता मतलब K नंबर मुंग सर से कॉलम दे और दलता मुंग सर चकम रो दा 5 नंबर रो दा सही है ना उस जय मजे दा ज पदी बांधे अप्लाई को नो दलता मुंगो गुरु चिकला मुंगे दा वैल्यू ट्रैक को नो दा सेल बाय डिफॉल्ट दलता लोकते सेल दलता से रा सर लोकते नो दा सेल वो गुची मुंग बदा रो चिकम दा दा मुंग दा लोक न बाहर को डॉलर साइन बदल को 5 नमक के मा दा डॉलर साइन देने से को रिमूव में को सिंपल दा से उस वक्त जम को मुंग सर चरे दा इक्वल वी द सा उस गोर हां इक्वल वी देना मख ता समो लार्ज फंक्शन बोला मुंग यूज को नो दलता बोले गो लार्ज LARGE दा से शो लार्ज फंक्शन मो लगो उस दा लार्ज फंक्शन मासर दा दे उस गोरा जपसी के मालूम वाला मासर हो दा टूल सिलेक्शन शो मतलब दा मतलब K5 च मासर कम दे दा मासर दा डेटा शो सही शो वो जो दे मासर लार्ज फंक्शन यूज की पसी के जरा अलम मौद दा दे टूल डेटा सिलेक्शन वा जम च प दे डेटा की कम लार्ज वैल्यू मासर मतलब दारे च मासर दिल दा कम दा सेल सही शो दा परसेंटेज वाला पस सेल मत सेलेक्ट को जो कमा दा सर इक्वल वी दा स द लार्ज फंक्शन पर लार्ज फंक्शन की जमा कम डेटा राशि कामा बोलगो उस पर लार्ज फंक्शन के मुंगा नॉर्मली कॉन्सेप्ट दा सरे चिकला मुंग 1 ओलगो वर्सरा नो देगे वहा यस मार्क्स मुसर शो कीगी हो कना मुंग 2 ओलगो नो बिया मतलब दा चे आगे न पस कम मार्क्स सेकंड पोजीशन में अब शो कीगी और कना 3 ओलगो नो थर्ड पोजीशन में शो कीगी जरा अलम सिंबल दिलता में ओलगो 1 सही शो कना हाईएस्ट मार्क्स गोरम ब्रेस पर आप को दिलता बिया बदेना पस रा शो क्लिक बगो समान फॉर्मेट पांदे समाने फॉर्मेट पाने पर क्लिक को और फॉर्मेट में मुंग क्लिक को उस दलता वाला मुख्तलिफ कलर होगो फॉर एग्जांपल जो मजमा सर हाईएस्ट मार्क्स से चादी दागा कलर दे मुंग सर रेड शे सही देखा ना जो दागा कलर दिसे भी रेड दी सर ओके बटन माने प्रेस को उस दा फॉर्मेट मुंग सर हो लगे रो कजल दा ओके माने प्रेस कम नोज दल दो गुरे दा मुंग सर यो कंडीशन अप्लाई शो यो कंडीशन की सरी 76 ना बगे ज्यादा परसेंटेज द चानिश्ता आगे अवल हाईलाइट को जो मजे दा फर्स्ट पोजीशन दे सही देखा ना बियोम द दगे सिलेक्शन अगर सिलेक्शन दे ला बुम दा सिलेक्शन वालू दा से सही शो दल द बरा शो कंडीशनल फॉर्मेटिंग के ब क्लिक को उमगा न्यू रूल बांधे ब क्लिक को दा शांते सही शो वो कना वाई चमुंगा यो बेरा कड़े बस सिंपल राबो शो दे मैनेज रूल बांधे ब क्लिक को और मासर चिकमा फार्मूला दिलता सेट हुआ एडिट पाने ब क्लिक को दा फार्मूला बदलता है कॉपी को हम दा फार्मूला ब यूज की सिर्फ दा 1 2 3 हो बगी चेंज को हां नो दिल द बरा शो क्लिक ब को बांधे न्यू रूल बांधे पर न्यू रूल की ब क्लिक को यूज ए फार्मूला टू डिटरमाइन विच सेल सही शो पदी ब क्लिक को दा फार्मूला बदलता पेस्ट को उसको रे हां फर्स्ट पोजीशन द बारा मुंग से चल करो 1 हम लगोले दा मुंग सर दा 1 लगे दले उस जे मुझे सेकंड पोजीशन वाले रा सर शोशी नो दिल द बस सिंपल मगा फार्मूला दा द दी 1 पर जे ब की 2 को मतलब दा सेकंड पोजीशन बिया बरा शो दिला फॉर्मेट पाने क्लिक को फॉर्मेट के कलर वाले लाइक मावर को जे मुंग सर दिसशी त दे येलो कलर शिदा से
صحیح دی کنه مطلب دا چې یلو کلر د موږ سره دی راشي اوکے بٹن پریس کو اوس دا کنډیشن په دې باندې ولګیرو اوس بیا مې دا فارموله کاپی کا کنټرول سی مې کا او دلته اوکے بٹن باندې پریس کو صحیح شو دوه کنډیشن موږ سره ولګیدل بیا رالم دلته مې نیو رول باندې کلیک کو صحیح شو بیا مې کلیک کو یوز ا فارمولا ټو ډیټرماین ویز سیل ټو فارمیټ صحیح شو او دلته مې فارموله څخه پیسټ کا اوس ګوره ها لکه تھرد پوزیشن زما معلومو نو سمپل دلته دا 2 چې کم دا بدلته سکو 3 بکو سمبل رالم دا مې دلته نه سوا واغشته داسې 3 مې واغشته کنټرول زی کو دلته مې لایک دا 3 کو صحیح شو فارمیټ ته برا شو فارمیټ کې ما سره کلر چلای کم دلته ما ول بلو ورکو داسې اوکے بٹن باندې پلیز کو اوکے کو درې کنډیشنز موږ سره ولګیدل اپلای باندې به کلیک کو دلته موږ سره اوکے وکړو اوس موږ دلته وګورو ما سره چې کم هایست ماس 76% دی هغه پټا باندې ریډ کلر شو کوي صحیح شو دا شانتي ورپسې دویم پوزیشن 72 ول راغلی دی نو دا موږ سره سیکنډ پوزیشن شویلو او دا 71 چې کم دی کنه نو دا موږ سره تھرد پوزیشن دی د دین لاندې چې کم مارس لا بر دی ونه شوږي وته ګوره دلته موږ سره 76 چې کم دی د ټول نه زیات بل 76 پکې نشته صحیح شو 72 ور سره سیکنډ پوزیشن دی بل 72 دلته نشته دا شان دي 71 پکې بل نشته دا مطلب دا چې دا درې هغه ټاپ کسان دي چې لکه کوم چې پوزیشن هولډر دي را سره پرسنټیج د ټولو سیوا دي مطلب دا اوس که زل دراشم کنه او دلته دا 76 نه دی دا 76 دا مارز کمو پرسنټیج زم چې کم شي زم چې دلته د 87 مارس غسري او دلته ما سو ورکل ولا 60 ورکل انټر بٹن می پریس کا صحیح شو نو اوس موږ دلته وګورو دا دوه ایکوال شو مطلب دا چې د دوه تھرد پوزیشن شو تھرد ذکر چې دلته 70 دی دلته 70 دی دا مار سول زل اگنورم کوم لایک زرا له مدام سه کلو پورټ میکل انټر بٹن پریس کو نو سره وګوري زمونږ دا ډیټا ختم شو مطلب هایلایټینګ دا ختم شو چرته رالو پس پوزیشن د 72 شو سیکنډ پوزیشن موږ سره 71 شو تھرد پوزیشن 70 ته رالو صحیح شو اوس که زما چې مطلب دا چې دی د موږ سره فرست پوزیشن شي ګوره د کلر بیا بای ډیفالت سکیږي ریټ کیږي برا سره نو سیمبل دلته به کلیک لایک زم چې د پکې موږ سره 100 مارکس ته انټر بٹن پریس کو دلته وګوره د 75% شو د فرست پوزیشن شو الګه 72 والا سیکنډ او 71 والا سره تھرد پوزیشن در سره مطلب دا چې د دې پرسنټیج بیس باندې با بیس آن دیس پرسنټیج به موږ سره داس کیږي دا چې کم روز کم ډیټا دا به هایلایټ کیږي چې د چا فرست پوزیشن دی او پس شو کیږي را سره اغله موږ مطلب کلر هم مونږ ته یاد وي کنه چې د ریډ کلر به چې پس پوزیشن د چا وي چې د چا سیکنډ پوزیشن دی دا به یلو کلر وي د چا چې تھرد دی دا به بلو کلر وي اوس چې دلته د مارس شو کوم مطلب دا چې د مارس دی کې مطلب انکریز کومګه نو هغه بس کیږي هغه برا سره زیاتېږي دا کلر به ریډ کیږي دویم پوزیشن موږ سره یلو والا دی هغه برا سره راځي په تھرد باندې بیا موږ سره راځي بلو کلر کې راځي فور ایگزامپل زرا علم دا 60 مارس کم دی دا مال د نسکل 100 کل انټر بٹن پریس کو 70 رالو دغه شانتل ک دامه مور سره دلته 100 مارس واغشتل انټر کو سو ته دا پټاپ شو کنه 84% شو نو هغه ریټ شو دویم نمبر مو سره 75 شو او دریم نمبر مو سره 72 دی صحیح دی نو دا مو سره سمبل یو کانسپټ دی چې مونږ وایو 3 پوزیشن هولډرز دی چې لکه مو سره فرست نیم پکې اتوماتیکلی شو شي سیکنډ نیم شو شي او تھرد نیم سره شو شي نو دا سمبل کانسپټ مو سره د سره د ریزلټ فایند کول در سره پرسنټیج فایند کول در سره ٹھیک تا ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کو بیا مونږ د دې نیکسٹ ټاپک کو والسلام